صحابہ کا وفادار نہیں ہے، آقا کی شفاعت کا وہ حقدار نہیں ہے، حقدار نہیں ہے۔ دیکھے جو صحابہ کی طرف میلی نظر سے، ہاں میلی نظر سے، وہ کوئی بھی واللہ وہ حیادار نہیں ہے، حیادار نہیں ہے۔ جو شخص صحابہ کا وفادار نہیں ہے، بھنگ باز جو بھونکے میرے آقا کے حرم کو، ہاں آقا کے حرم کو، بھنگ باز جو بھونکے میرے آقا کے حرم کو، زہرا کے گھرانے سے اسے پیار نہیں ہے، پیار نہیں ہے۔ جو شخص صحابہ کا وفادار نہیں ہے، آقا کی شفاعت کا وہ حقدار نہیں ہے۔ گستاخ صحابہ کی صحیح مار ہے دوزخ، صحیح مار ہے دوزخ۔ گستاخ صحابہ کی صحیح مار ہے دوزخ۔ دنیا کی تو یہ مار کوئی مار نہیں ہے، کوئی مار نہیں ہے۔ جو شخص صحابہ کا وفادار نہیں ہے، آقا کی شفاعت کا وہ حقدار نہیں ہے۔ ہے ذکر صحابہ کی سعادت میرا توشہ، سعادت میرا توشہ۔ ارشد تیرے عہدوں کا طلب گار نہیں ہے، سنی تیرے عہدوں کا طلب گار نہیں ہے۔